السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حرمین شریفین یعنی مسجد الحرام اور مسجد النبوی جس کے حرمت اور مقام کے بارے میں صحیح حدیث ہے کہ مسجد الحرام میں ایک نماز کا ثواب 100,000 نمازوں کے ثواب کے برابر اور مسجد النبوی میں ایک نماز کا ثواب 1,000 نمازوں کے ثواب کے برابر ہے. تو سوال یوں پیدا ہوتا ہے کہ ایسے مقدس مقامات پر اللہ تعالیٰ کی اس قدر کثیر تعداد میں حشرات یعنی ٹڈیاں بھیجنے کا سبب کیا ہو سکتا ہے؟ کیا یہ کہیں ہمارے اعمال کا نتیجہ تو نہیں؟ یہ ٹڈیا حشرات کب اور کہاں سے آتے ہیں؟ کیا ہر سال اس موسم میں یہاں پر اس طرح ہوتا ہے؟ کیا گورنمنٹ کے پاس اس کو روکنے کا کوئی انتظام نہیں؟ اللہ اکبر استغفر اللہ. یہ ٹڈیا انہیں لوگ اس قدر کثیر تعداد میں مسجد النبوی میں موجود ہیں جسے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بغیر ماسک کے یہاں پر رہنا ناممکن ہے. دوسری طرف اتنی خالی جگہ بھی نہیں کہ بندہ آرام سے سجدہ کرے. انتظامیہ کی ایکسٹرا ڈیوٹی لگائی گئی ہیں، اسپیشل قسم کی کلیننگ مشینیں بھی لگائی گئی ہیں، لیکن پھر بھی حالات آپ کے سامنے ہیں. اللہ رحم کرے، ایک بار اس سے پہلے بھی جنوری 2019 میں بھی کثیر جن کی شکل میں یہ ٹڈیا نمودار ہوئی تھی. دیکھیے، اسلام میں اس کی دو وجوہات ہو سکتے ہیں کہ اگر ہم مسلمان گناہوں میں اس قدر ڈوب جائے تو اللہ تعالیٰ ہمیں تنبیہ دینے اور سیدھا راستے پر لانے کے لیے ہمیں آزمائش اور امتحان میں ڈالتا ہے، لیکن دوسری بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کو بھی امتحان اور آزمائش میں ڈالتا ہے. پہلی صورت میں ہمارے لیے سبق اور عبرت ہے، ان سے ہمیں نصیحت حاصل کرنا چاہیے، جبکہ دوسری صورت اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش اور امتحان ہے، ان پر ہمیں صبر کرنا چاہیے. سائنس اور حکومت کی طرف سے اس بات کی وضاحت کی گئی ہے کہ ارد گرد کے علاقوں میں فصلوں کی کٹوتی یا خشکی کی وجہ سے جب خوراک کی کمی بڑھ جاتی ہے تو یہ ٹڈیاں جنڈ کی شکل میں عموماً ان علاقوں کا رخ کرتے ہیں جہاں خوراک کی فراوانی ہو. بس ایسے موقعوں کے بارے میں زیادہ بحث کرنا بے جا ہے، لیکن زیادہ سے زیادہ استغفار پڑھنا چاہیے اور ان پر صبر کرنا چاہیے. اگر آپ کو یہ ویڈیو پیغام اچھی لگی ہو تو اسے لائک کر کے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور مزید اصلاحی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن لگائیں. جزاک اللہ.